السلام عليكم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات. صدق الله العظيم. بزرگان محترم اور برادران عزیز، اللہ رب العزت نے ان آیتوں میں ایک اصول بتلایا تھا جس کا ذکر گزشتہ جمعے میں ہوا، اور اس اصول کا، اس تعلیم کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر کسی قوم میں کچھ لوگ برے ہوں اور کچھ اچھے ہوں تو جو اچھے ہیں ان کی تعریف کرنی چاہیے. اسلام اور مسلمان تنگ نظر نہیں. اس آیت سے یہ بات بھی اللہ نے بتلا دی کہ اسلام اور مسلمان تنگ نظری ظاہر نہیں کرتے. اس لیے اس آیت میں یہ بتلایا کہ یہودیوں کی ایک جماعت ہے جو اللہ رب العزت کی آیتوں کی تلاوت کرتی ہے رات کے اندھیرے میں. وہم یسجدون اور سجدہ ریز ہوتے ہیں. یؤمنون باللہ والیوم الآخر اور اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان لاتے ہیں. ویأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر اچھی بات جو ہوتی ہے اس کو پھیلاتے ہیں اور بری بات جو ہوتی ہے اس کا اظہار کر کے اس سے روکتے ہیں. ویسارعون فی الخیرات اور اللہ کے نیکی کے کاموں میں سبقت کرتے ہیں، ایک دوسرے سے بڑھتے ہیں. وَأُولَٰئِكَ مِنَ الصَّالِحِينَ اللہ فرماتا ہے یہی ہیں نیک لوگ. وَمَا يَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَلَنْ يُكْفَرُوهُ اور ایک بات اللہ رب العزت یہ بھی بتلاتا ہے، جہاں یہودیوں کے لیے، اہل کتاب کے لیے بتلا رہا ہے، مسلمانوں کو بھی بتلا رہا ہے کہ جو نیکی کا کام تم کرتے ہو فلن یکفرو، اللہ رب العزت کے ہاں اس کی ناقدری نہیں، اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھیں. واللہ علیم بالمتقین اور اللہ کو خوب معلوم ہے، اللہ جانتا ہے کہ پرہیزگار، متقی، ڈرنے والا کون ہے، سب علم ہے کہ کون ہے.
یہ اہل کتاب کے اس گروہ کی، اس جماعت کی بات ہوئی جو دلوں کے اندر تقویٰ رکھتے تھے، اور ان کے ساتھ ساتھ اللہ نے مسلمانوں کو بھی سبق دے دیا. اور دوسری بات آگے ایک اور بتلاتے ہیں کہ دنیا میں تو ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کسی مصیبت میں پھنس جاتا ہے، مال خرچ کرتا ہے، اس مال کے ذریعے سے چھوٹنے کی کوشش کرتا ہے، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مال خرچ نہیں کرنا پڑتا، اللہ نے اس کو اولاد دی ہوتی ہے، اولاد آ جاتی ہے، وہ اس کو مصیبت سے بچا لیتی ہے. یہ دنیا کا طریقہ ہے، اس کو بچا لیتی ہے. لیکن جب یہاں سے جا کر دنیا کا جو نتیجہ ہے، جس دن میدان محشر قائم ہوگا، اس دنیا میں زندگی گزارنے کے بعد جو نتیجہ آئے گا وہ ہے نتیجہ. اللہ فرما رہا ہے کہ اگر کسی کے پاس مال ہے، کسی کے پاس اولاد ہے، تو اللہ رب العزت کے ہاں وہ کچھ کام نہیں دے گی. ان الذین کفروا لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا. وہاں اگر پھنس گئے، ہم نے اعمال ایسے انجام دیے تھے، ان اعمال کے نتائج میں میدان محشر میں پھنس گئے، دنیا میں کتنے ہی تم مال لگتے ہو گے، مال خرچ کر کے نہیں چھوٹ سکتے. دنیا میں بے شک چھوٹ جاتے تھے، مال سے نہیں تو اولاد سے چھوٹ جاتے تھے، ماں اولاد بھی کام نہیں ہے. ایسا نفس نفسی کا عالم ہوگا کہ باپ بیٹے کی طرف نہیں دیکھے گا، بیٹا باپ کی طرف نہیں دیکھے گا، شوہر بیوی کی طرف نہیں دیکھے گا، بیوی شوہر کی طرف نہیں دیکھے گی. ایسا نفس نفسی، سب کو اپنی اپنی پڑی ہوگی، اے اللہ بس میں چھوٹ جاؤں کسی طریقے سے، میرا حساب کتاب ہو جائے. جس کے اعمال اچھے ہوں گے وہ اس انتظار میں ہوگا اللہ فوراً فیصلہ کرے، اور فیصلہ کر کے اللہ ہم کو ہمارے نتائج حاصل جب ہو جائیں تو ہمیں بدلہ عطا فرما دے، جنت میں بھیج دے. اور جہنمی اس فکر میں ہوں گی کہ یہ تو اتنا سب عذاب کا دن ہے، اللہ اس سے جان چھڑا دینا، آگے چاہے عذاب ملے ہمیں. ایسا نفس نفسی کا دور. اور حساب کتاب تو ایک عرصے تک شروع نہیں ہوگا. احادیث میں آتا ہے کہ لوگ جو ہیں حضرات انبیاء علیہ السلام کی خدمت میں جائیں گے، حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، آپ اللہ سے سفارش کیجئے نا یہ کام تو شروع ہو، حساب کتاب کا کاؤنٹر تو کھلے. حضرت آدم علیہ السلام فرمائیں گے بھائی مجھ سے تو ایک غلطی ہو گئی تھی، اللہ نے کہا تھا اس درخت کے قریب مت جانا، میں وہاں چلا گیا، میں نے اس کا پھل کھا لیا، گناہ نہیں کہیں گے اسے، غلطی یار کیا، انبیاء سے گناہ نہیں ہوتا، تو مجھے تو شرم آتی ہے کہ میں اس غلطی کے بعد اللہ سے کہوں کہ اللہ ان کا حساب کتاب شروع کر، میں کس منہ سے بات کروں گا. حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی جواب دے دیں گے، حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی جواب دے دیں گے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، جتنے انبیاء بڑے بڑے ہیں سب کہیں گے بھائی ہمارا اللہ بڑے غضب میں ہے، بہت غضب میں، ہم کیسے اللہ سے کہیں. آخر میں آئیں گے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کر عرض کریں گے کہ یا نبی اللہ، اللہ سے کہیے حساب کتاب تو شروع فرمائے، ایک عرصہ ہو گیا کھڑے ہوئے ہیں اور افراتفری کا عالم ہے، اب برداشت کے بعد. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ میں اللہ سے فریاد کروں گا، سجدے میں گر جاؤں گا، اور اللہ رب العزت مجھے خود ہی اس وقت تعلیم فرمائے گا کہ یہ بات کہنی ہے اللہ سے. اللہ اکبر، اللہ تعلیم فرما رہا ہے کہ اب مجھ سے کیا کہنا ہے، تم بات کرو، کس طریقے سے میری مناجات کرو گے، کس طریقے سے مجھ سے سفارش، میں تمہیں سکھا رہا ہوں. حضور علیہ السلام فرما رہا ہے اسی وقت اللہ بتلائے گا، مجھے نہیں پتا کہ میں کیا کہوں گا، اور میں اللہ سے کہوں گا.
اور جب اللہ سے کہہ چکوں گا, مناجات کر چکوں گا, دعا کر چکوں گا, اللہ کہے بھائی آپ اپنا سر اٹھائیے, میں حساب کتاب شروع کرتا ہوں, حساب کتاب شروع ہوگا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے اجازت چاہیں گے کہ بھائی جہنم میں چلی گئی ہماری امت میں بہت ساری, آپ اجازت دیے ان کو جہنم سے نکالنے کے لیے میں آپ سے سفارش کروں, شفاعت کروں. اللہ کی اجازت کے بغیر کسی نبی کی کوئی سفارش نہیں ہوگی. جب نبی کی نہیں ہوگی تو میری آپ کی کیا ہوگی؟ سب چیز ہوگی اللہ کی اجازت سے. لمن الملک اليوم, اللہ نے قرآن میں کہا اس دن کس کی حکومت ہوگی؟ یہاں تو اللہ نے اپنے نیچے حکمران بنا دیے نا دنیا میں, اللہ کے بنائے ہوئے ہیں. لیکن اللہ پوچھ رہا ہے, قرآن میں پوچھا, سوال کیا کہ اس دن جب آئے گا, اور اس دن سب سے سوال آئے گا لمن الملک اليوم, کس کی حکومت ہے؟ للہ الواحد القہار, اللہ کے لیے ہے جو بہت زبردست ہے, قوت والا ہے. اللہ اجازت دے گا. حضور علیہ السلام جہنم میں سے, لوگ سوال کر سکتے ہیں کہ جی وہ حضور علیہ السلام جہنم میں سے کیسے نکالیں گے؟ بس جتنا بتلایا گیا اس پر ایمان ہے. جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے معراج کے موقع پر جہنم دیکھ لی, جنت دیکھ لی, وہاں علماء فرماتے ہیں جہنم جو دیکھی کس طریقے سے اس کے اندر آگ دہک رہی ہے. علماء فرماتے ہیں یہ وہ, اب تو یہ کوئی اس کا جواب مشکل نہیں ہے. آپ مئی جون کی سخت ترین 50 اور 52 ڈگری میں بیٹھ کر شیشے کے کمرے کے اندر ایسی چادر جب بیٹھتے ہیں تو اندر ٹھنڈک ہوتی ہے, باہر گرمی ہوتی ہے, باہر کی گرمی تو اندر محسوس نہیں ہوتی. یہ تو آپ کے ہاتھ کا بنایا ہوا نظام ہے جو اللہ نے آپ کو دماغ دیا تھا. تو جو اللہ نے آپ کو دماغ دیا اس دماغ سے یہ نظام بنوایا, تو اللہ یہ نہیں کر سکتا کہ سامنے کوئی ایسی چیز لگا دے اور حضور علیہ السلام وہاں سے دیکھ کر کہیں اس کو بھی نکالو, اس کو بھی نکالو, اس کو بھی نکالو. سب چیز ہو سکتی ہے. جس جس ملے گی اللہ رسول اس کی سفارش فرمائے گا, اللہ کہیں گے اچھا اس کو بھی جہنم سے نکال دے, اس کو بھی نکال دے, اس کو بھی نکال دے, اس کو بھی نکال دے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں پھر میں اللہ کے پاس آؤں گا, میں کہوں گا اللہ ابھی تو اور بھی باقی ہیں میری امت کے لوگ, کلمہ گو اپنے بعض نافرمانیوں کی وجہ سے جہنم میں, آپ مجھے پھر اجازت دیجئے فنا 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 کو نکالو. فرماتے ہیں کہ پھر میں اللہ کی مناجات کروں گا, اللہ مجھے تعلیم فرمائے گا, میں وہ کلمات کہوں گا, اللہ رب العزت اجازت دیں گے, میں پھر جاؤں گا, پھر نکال کے لاؤں گا, تو اس کو بھی نکالو, اس کو بھی نکالو, اس کو بھی نکالو, اس کو بھی نکالو. فرماتے ہیں پھر آؤں گا تیسری مرتبہ, پھر مناجات کروں گا, اللہ پھر سکھلائے گا کلمات, تیسری کے بعد پھر جاؤں گا, پھر نکالوں گا, اور اس کے بعد آگے کہوں گا اللہ اب تو وہی ہیں جن کے لیے آپ نے ہمیں شکریہ جہنم دی, اب کوئی نہیں بچا. تو وہاں اگر کوئی اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے یہ چاہے اپنے مال دے کر, اپنا سارا مال دے کر چھوٹ جاؤں, ایک بزرگ تھے انہوں نے 50 سال عبادت کی, اور ایسی عبادت کی کہ کوئی موقع اپنے گمان کے مطابق ایسا نہیں آیا کہ جس میں اللہ کی عبادت نہ کی ہو, فرائض کے علاوہ نوافل اتنی عبادت کی, موت آ گئی. حدیث میں آتا ہے موت آ گئی, پچھلی امت کے کسی آدمی کا ذکر, کسی نے خواب میں دیکھا بھائی کیا ہوا, کہا اللہ رب العزت نے مجھ سے یہ کہا کہ اے فلاں جا, میں نے آج تجھے اپنی رحمت سے بخش دیا ہے, جنت میں بھیجتا ہوں. ان بزرگ نے کہا اے اللہ, حدیث میں آتا ہے کہ بزرگ نے کہا اے اللہ کیا میری عبادتیں 50 سال کی ضائع چلی گئی, میں نے اتنی عبادتیں کی اور آج آپ کہہ رہے ہیں میں نے اپنی رحمت سے بخش دیا. یہ اعتراض نہیں, وہ بزرگ بھی اتنا بڑا تھا کہ اللہ رب العزت کے سامنے ایسی بات کر رہا ہے. حضرت رابعہ بصریہ
رحمہ اللہ تعالی کہتی ہیں کہ میں جب قبر میں جاؤں گی اور مجھ سے منکر نکیر آ کر سوال کہیں گے مر ربو کا مندینوں کا من حال رب بتا یہ کون ہے, تو میں اس سے کہوں گی اتنے زمانے سے میں عبادت کر رہی تھی تمہیں پتہ نہیں چلا میں کس دین پر تھی, میرا رب کون ہے مجھ سے سوال کر رہا ہوں آگے. یہ میں اور آپ تو نہیں کہہ سکتے, جس کو اللہ نے کوئی چیز دی ہے وہی کہہ سکتا ہے. تو وہ بزرگ کہہ رہے ہیں اللہ آپ اپنی رحمت سے بخش رہے ہیں تو میری عبادت کام گئی. اللہ نے فرمایا اچھا کوئی بات نہیں, ایک فرشتے کو بلائیں گے, بلایا ان کو کہیں گے ذرا جہنم کے قریب تک تو لے جاؤ, جو ڈالنے نہیں ہیں قریب تک لے جاؤ. قریب تک لے گئے, اتنی تپش اتنی گرمی, حلق خشک ہونے لگا, بول بھی نہیں سکتے. بہت دیر گزر گئی, جی چاہتا ہے پانی پی لوں, پانی قریب میں نظر نہیں آتا. ایک فرشتے کو اللہ نے کہا پانی کا پیالہ لے کے کٹورا لے کے جاؤ, وہ کٹورا لے کے گیا. انہوں نے کہا پانی حلق خشک ہو رہا ہے بات نہیں کر سکتا پانی پلاؤ. فرشتے نے کہا اس کی تو قیمت ہے پانی کی. انہوں نے کہا کیا قیمت ہے؟ انہوں نے کہا جی 50 سال کی عبادت ہے. انہوں نے کہا جلدی سے لے بھائی پانی دے دوں مجھے. پانی لے کے پی گئے, واپس اللہ کے پاس آیا. اللہ نے کہا میاں 50 سال کی عبادت تو گئی, وہ تو تم نے پانی خرید لیا اس کا, اب بتاؤ اب تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں 50 سال کی عبادت کی تھی اللہ مجھے بخش دے گا. اب بھی میں تمہیں کہتا ہوں اپنی رحمت سے بخشتا ہوں. یہ بار بار قرآن مجید اس بات کی تعلیم دے رہا ہے, دیکھو اس پر گھمنڈ نہیں کرنا کہ میں عبادت کرتا ہوں, اس پر گھمنڈ نہیں کرنا کہ میں نمازیں پڑھتا تھا میں بخشا جاؤں گا, یہ تو اللہ کا فرض ہے ادا ہی کرنا ہے. اس پر گھمنڈ نہیں کرنا میں زکات دیتا ہوں, صاحب مال ہوں, حج کرتا ہوں, تلاوت قرآن کرتا ہوں, پڑوسی کا حق ادا کرتا ہوں, فلاں کرتا ہوں, فلاں کرتا ہوں, فلاں کرتا ہوں, اس پر گھمنڈ نہیں کرنا. بخشش اللہ کی رحمت سے ہوگی, اس کی رحمت کے بغیر کچھ نہیں ہوگا. ہاں یہ ٹھیک ہے کہ یہ اعمال ذریعہ بنتے ہیں اللہ کی خوشنودی کا, اس کی رضا مندی کا. ہوگا کام اللہ کی رحمت سے. اگر اللہ نے دھتکار دیا جاؤ میں تم نے نماز کیا پڑھی تھی تم تو ٹکرے مار کے آ گئے, تو کیا ہوگا؟ اسی لیے تو کہتے ہیں دعا میں اللہ اپنے فضل و کرم عطا فرما دے. ان الذين كفروا لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا, نہ اولاد کو سامنے لا کر بچ سکتے ہیں وہاں پر مصیبت سے, نہ مال خرچ کر کے بچ سکتے. واولئک اصحاب النار هم فيها خالدون, اور اللہ فرماتے ہیں ایسے ہی لوگ جہنم میں جائیں گے, اور صرف جہنم میں نہیں جائیں گے بلکہ ہمیشہ ہمیشہ اس میں. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صفر اصابت حرس, ایک کافر آدمی دنیا میں نیکی کا کام کرتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا سخت سردیوں کے زمانے میں جب یہ سبزیاں اگائی جاتی ہیں تو اوپر چھپر لگایا جاتا ہے کھیت کے اوپر کہ سخت سردی پڑے گی یا سبزیاں خراب نہ ہو جائیں, سخت گرمی کا زمانہ آئے لو چل رہی ہے تب بھی چھپر بنایا جاتا ہے. سر کہتے ہیں سخت سردی کو بھی سخت گرمی کو بھی. ایک آدمی نے نیکی کا کام کیا لیکن اس نیکیوں کی حفاظت کے لیے ایمان کا چھپر نہیں بنایا, ایمان ہی نہیں تھا, تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اس کی نیکی اتنا تو ضرور ہے دنیا میں ہم اس کو دیں گے اتنا دیں گے اتنا دیں گے اتنا اس کا نام ہوگا بڑا سخی تھا, لیکن آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے, اس لیے کہ اس نے تو اس کی حفاظت کا چھپر جسے ایمان کہتے ہیں وہ تو قبول ہی نہیں کیا. تو جب ہوا چلے گی تو وہ ہوا اس طریقے سے ان کی نیکیوں کو برباد کر دے گی جیسے ایک کھیت کو اور سبزی کو برباد کر دیتی ہے. قوم ظلموا انفسهم, ظالم لوگوں کے, فاہلکت, وہ کھیتی تب برباد ہو جاتی ہے. انہوں نے نیکی کی تھی بے شک کی تھی, ایمان نہیں تھا, ایمان نہیں تھا, دنیا میں مل گیا بہت کچھ ملا, ہر آدمی اچھے نام لے کر اس کو یاد کرتا تھا, لیکن آخرت میں اس کے لیے اللہ نے اجر نہیں رکھا. کیا مانا پتہ چلا
पता ये चला कि नेकी का कोई भी काम हो बगैर ईमान के हो, इसीलिए तो कहते हैं खालिसतन साहिब ईमान को भी कहा जा रहा है कि आमाल सालेह जब अंजाम दे तो खालिस नियत के साथ अल्लाह के लिए, उसमें भी फुतूर ना हो वरना सब बेकार हो जाए। वमा ज़लमहुम अल्लाहु वलाकिन अन्फुसहुम यज़लिमून, इन्होंने खुद अपनी जानों पर जुल्म किया, अल्लाह किसी पर जुल्म नहीं करता। ये इन आयतों में ये मज़मून बयान हुआ। अगली आयतों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुसलमानों को एक बहुत अहम हुक्म दे रहे हैं, और वह हुक्म ये है कि किसी काफिर को अपना राजदार मत बनाओ। इसके मुताले इंशाअल्लाह आइंदे भी मनालस किया जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको यकीन कामिल अता फरमाए। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुन्नत पढ़ लीजिए।